جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کیا کرتے تھے. اسی طرح صحیح مسلم کی ہی روایت میں الفاظ اس طرح سے آتے ہیں, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اس کے راوی فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے روز نماز فجر کی پہلی رکعت میں سورہ سجدہ, دوسری رکعت میں سورہ دہر کی تلاوت فرماتے, اور اسی طرح جمعہ کی نماز میں سورہ جمعہ اور سورہ منافقون کی تلاوت کرتے. جمعہ کی فجر میں یہ دو, اور جمعہ کی نماز میں, مطلب جمعہ کی جو نماز ہوتی ہے اس میں خاص نماز میں آپ سورہ جمعہ سورہ نمبر 62 اور سورہ منافقون سورہ نمبر 63 آپ پڑھا کرتے. تو ظاہر سی بات ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سلیکشن بہت امپورٹنٹ ہے, کچھ نہ کچھ مقصد ہے اس کے پیچھے, ٹھیک ہے. تو یہ اس کی فضیلت ثابت کرتا ہے.